جس پروگرام میں بھی میری شرکت ہو تو وہاں پہ اس کے دو شعر ضرور پڑھوں، کیونکہ بہت ہی خوبصورت نظم لکھی شان صحابہ پہ. دیدار مصطفیٰ کے جو حقدار ہو گئے، شیر پہ آپ کو سبحان اللہ نہیں کہی تو مجھے بڑا دکھ ہوگا، شیر سنی گا اگر سمجھ لگی تو آپ نے دونوں ہاتھ بلند کر کے سبحان اللہ کہنی ہے. آواز دی، آواز دی نبی نے جو میدان بدر میں، شیر جب بھی کسی نے وار کیا ہے رسول پر، جب بھی کسی نے وار کیا ہے رسول پر، جب بھی کسی نے وار کیا ہے رسول پر، اصحاب پاک بیچ میں دیوار ہو گئے، اصحاب پاک بیچ میں دیوار ہو گئے. کیا ہے جو قاضی صاحب، قاسم صاحب، کیا ہے جو ظالموں نے اسے کر دیا شہید، کیا ہے جو ظالموں نے اسے کر دیا شہید، کیا ہے جو ظالموں نے اسے کر دیا شہید. دنیا میں عام جھنگ بھی کے افکار ہو گئے، دنیا میں عام جھنگ بھی کے افکار ہو گئے، تجھ کو نبی کے یاروں کی مدحت کا شوق ہے، تجھ کو نبی کے یاروں کی مدحت کا شوق ہے، تجھ کو نبی کے یاروں کی مدحت کا شوق ہے. اس ماں تیرے نصیب بھی بیدار ہو گئے، اس ماں تیرے نصیب بھی بیدار ہو گئے.